बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है मुसव्वर ज़ंजानी साहब। ज़ंजानी रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, एस्ट्रोलॉजर हैं। ज़ंजानी साहब से आज का जो टॉपिक करना है वो टोटली डिफरेंट है, और वो टॉपिक है जी जिन्नात के हवाले से। आपका ज़ोडिक क्या है? क्या आपका ज़ोडिक इस वीडियो में है? जो जिन्नात जिनसे डरते हैं, जिन्नात जो क्या कहते हैं जी आग से बने हुए हैं, वो आप पर किस तरह से हावी होते हैं, और कौन से बुरूज ऐसे हैं जो जिन्नात को काबू कर सकते हैं, और उनको वो अगर हावी हो भी जाएं तो उनको कंट्रोल करना उनके बस में होता है, और वो जिन्नात पर उल्टा हावी हो जाते हैं। कौन से बुरूज हैं वो ज़ंजानी साहब से ही पूछेंगे कि जी किस किस तरह से ये क्या कह सकते हैं अपने आप को इन पर हावी कर सकते हैं, या वो उनसे इनको कोई ख़तरा नहीं है। जानी साहब से ही पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक, आप खैरियत हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सर जिन्नात वैसे तो इंसान पर कई बार होता है कि हावी हो जाते हैं, मगर ये बिल्कुल कौन से ऐसे ही। ऐसे ज़ोडिक हैं जो उल्टा जिन्नात के लिए मुश्किल पैदा कर देते हैं? देखिए बड़ी साहब, इंसान को ना अल्लाह ने बनाया अशरफुल मखलूक़ात। बेशक। जहाँ पे फरिश्तों से सजदा करवाया, वहीं से जिन से भी सजदा करवाया। गो कि उस जिन जो है उसने नाफरमानी की और फिर उसको वहाँ से निकाल दिया। इबलीस उसका नाम है, तो वो जन्नात में से था। अब इस एतबार से देखा जाए तो अल्लाह ने इंसान को हर मखलूक से ऊपर रखा, हर मखलूक को उसके ताबे रखा। अब वो डिपेंड ये करता है कि वो मखलूक अपने असाब पे कितना गिरफ्त रखती है, वो मखलूक अपने रब के ऊपर कितना यकीन रखती है, वो मखलूक अपने तवक्कल को कितना ज़्यादा मजबूत रखती है, वो मखलूक बेसिकली तौर के ऊपर अपने अशरफुल मखलूक़ात होने के ऊपर कितना यकीन रखती है। ईमान की पुख्तगी भी, और उसके बाद अपने किरदार की मजबूती भी। ठीक है। क्योंकि हर मखलूक कहीं ना कहीं पे इंसान से अगर उसको नुकसान भी पहुंचाना चाहती है तो वो इस वजह से कि वो उससे खौफजदा हो रही होती है, उसके ऑरा से, उसके इमेज से, उसकी पर्सनालिटी से। और अगर वो किसी के ऊपर हावी या तारी भी होती है तो वो भी उसकी मोहब्बत में। अच्छा। कि अगर लड़कियों पे, लड़कों पे कई दफ़ा जिन्नात तारी होते हैं, मुलाकातें भी करते हैं। बहुत सारी इस तरह की आपको रियल स्टोरीज़ मिलेंगी कि जिन्नात जो हैं वो निकाह भी करके लोगों के साथ रह रहे होते हैं, क्योंकि वो बताते नहीं हैं या बाद में पता लगता है, या कईयों को पता भी होता है। तो ये वही रियलिटी और रियलिटी बेस्ड स्टोरीज़ हैं कि जिसमें जिन्नात जो हैं वो इंसान के ऊपर आशिक भी होते हैं मोहब्बत में। तो ऑब्वियसली आशिक जो है वो आपसे ऊपर होगा। सर कई बार नुकसान भी पहुंचाते हैं, हावी हो जाते हैं और आपको नुकसान बिल्कुल उस पहुंचाने लग कैफियत में जाते भी हैं। आते हैं। हाँ। अब देखिए इस कैफियत में अगर हम लोग देखें तो अगर कोई शख्स किसी से इश्क कर रहा है हाँ। तो ऑब्वियसली उसका मशूक जो है वो उससे अपर हैंड है, तभी वो उसके इश्क में गिरफ्तार है। तो ये चीज़ इस चीज़ को इंडिकेट करती है कि जन्नात इंसानों के ऊपर हावी नहीं है। गो कि इंसान खुद कोई ऐसी चीज़ें ना कर बैठे कि वो उसके ऊपर इतना हावी और मुसल्लत हो जाए, या किसी की तरफ से मुसल्लत ना करवा दिया जाए। क्योंकि बहुत सारे ऐसे केसेस में होता है कि जन्नात को किसी की तरफ से मुसल्लत भी करवाया जाता है। हाँ। वो लोग जो कि अमलियात और जन्नात का काम कर रहे होते हैं, वो लोग जो कि चिल्ला कशी कर रहे होते हैं, हाँ। और कहीं ना कहीं पे उन्होंने मौकलात और जन्नात को अपने कैद में, शिकंजे में किया होता है। तो वो किसी तौर के ऊपर किसी चीज़ को दूसरे के ऊपर हावी भी समटाइम्स सर करवाते हैं। दुश्मनी भी करते हैं कि जी हमारा घर इन्होंने तोड़ दिया, हम यहाँ पे रहते थे, यही ये चीज़, इसी और चीज़ के यहाँ ऊपर आ पे ये रहा हूँ। नापाकी की बिल्कुल हालत में बिल्कुल हमारे बिल्कुल, पास आए, देखिए इसी तब भी कैफियत दुश्मन हो में आ जाते रहे हैं। हैं। जो आप कह रहे हैं कि ये नुकसान पहुंचाते हैं, नुकसान इस सेंस में पहुंचाते हैं कि जब आप इनकी दुनिया में कोई इंटरफेरेंस करें, जब आप इनको मुसख्खर करने की कोशिश करें, आप इनको ताबे करने की कोशिश करें, आप कोई ऐसी इबारात और ऐसी कलमात मुतातिर पढ़ना शुरू कर दें कि जिससे इनकी मिजाज जो है उसमें जलालियत आना शुरू हो, या इनका जिस्म जलना शुरू हो जाए मज़ीद और ज़्यादा, और वो किसी तौर के और फिर आपको नुकसान पहुँचाए। ऑब्वियसली जब आप इनको मुसख्खर करेंगे या इनके किसी चीज़ में आप दखल अंदाजी करेंगे तो वो आपको आसानी से तो फिर जाने नहीं देंगे। फिर कुछ लोग होते हैं जो कि अनजाने में भी कुछ चीज़ें कर बैठते हैं। जैसे कि आप वीराने में कोई ऐसी जगहों से गुजर रहे हैं जहाँ पे जिन्नात का बसेरा है, जहाँ पे आसेब का बसेरा है, आपने वहाँ पे कुछ ऐसा नापाकी वाला काम कर दिया, हाँ। या आपने जानते बूझते हुए या कोई गलत फहमी में आपने बड़े पुराने किसी दरख्त को कोई पत्थर मार दिया फल तोड़ने के लिए, तब हो जाता है। या समटाइम्स जो है, क्योंकि जन्नात अक्सर उमूमी तौर के ऊपर हर जगह मौजूद होता है, ऑफिसेज़ में, घरों में, यहाँ पे भी, और हमारे घरों में भी, इवन छतों के ऊपर, कब्रिस्तानों में भी होता है, वीरानों में भी होता है, घरों की छतों पे भी होता है, घरों के बाथरूम्स में भी होता है, फिर उसके बाद समंदरों पे भी होता है। अब इस एतबार से देखा जाए तो जो घरों में चीज़ें मौजूद होती हैं, जैसे ही रात का टाइम होता है, मगरिब के बाद फौरी तौर के ऊपर जो है वो टॉयलेट्स में, बाथरूम्स में, नापाकी जगहों के ऊपर अपना बसेरा करते हैं। तो अगर आपने वहाँ पे भी कोई ऐसी हरकत या कोई ऐसी चीज़ कर दी कि अगर जन्नात को खुद तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन उनकी औलाद को, उनके बच्चों को भी कुछ हो गया, तो वो तब भी फिर आपसे बदला लेंगे। अच्छा। समटाइम्स ऐसा होता है कि जब जन्नात किसी के ऊपर हावी या तारी होते हैं तो वो चीज़ ये फिर बाद में बताते हैं हाजिर होके
کہ اس نے مجھے تو نہیں لیکن میری اولاد یا میرے بچوں کو کسی طور پر نقصان پہنچانے کی کوشش کی تھی، اور وہ انجانے میں ہوا ہوتا ہے، ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. لیکن اس پہ کچھ زوڈک سائنز ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو نہ ہی جنات تنگ کرتے ہیں نہ ہی پریشان کرتے ہیں، ان سے وہ ڈرتے بھی ہیں. انہیں پتہ ہے کہ ان کا اورا ایسا ہے، ان کی اسٹرینتھ ایسی ہے قدرتی طور کے اوپر. اللہ تعالیٰ نے ان کا حال نور ایسا بنایا ہے جو کہ ہمیں نیکڈ آئی سے نظر نہیں آتا لیکن ان کو نظر آتا ہے. ہم اس کو مشین سے چیک کر سکتے ہیں. تو وہ ایسے انسانوں سے پھر تھوڑا سا گھبراتے بھی ہیں کہ ایسے انسانوں کے وہ بہت تنگ نہ کریں، ایسے انسانوں کو کسی طور کے اوپر کہیں پہ محسوس نہ ہوں، یا ایسے انسانوں کے گھروں میں کوئی ایسی حرکت نہ کریں کہ جس میں کوئی ایسی چیز ان یوزلی ایکٹیویٹی ہونا شروع ہو جائے کہ پیسوں کا گم ہو جانا، پیسوں کا چوری ہو جانا، پھر گھر میں سے کچھ چیزوں کا ایک دم سے غائب ہو جانا، گم ہو جانا، پھر واپس آ جانا. تو یہ کیفیت جو ہے وہ شرارتی جنات بھی کر رہے ہوتے ہیں. اب اس اعتبار سے دیکھا جائے تو اس میں ٹوٹلی تقریباً کوئی 3 ایسے بروج ہیں کہ جن کی کیفیات سے جنات جو ہیں وہ اچھے خاصے خوف میں رہتے ہیں کہ ان کو چھیڑنے سے وہ گریز کرتے ہیں کہ ان کو نہ ہی چھیڑا جائے. اب اوبیسلی جنات کو تو نہیں پتا کہ اس کا یہ زوڈک سائن ہے، جنات کے اوپر تو یہ نالج نہیں ہے کیونکہ ان کے پاس بھی غیب کا کوئی نالج نہیں ہے. اگر وہ خبریں بھی لا کے دیتے ہیں تو وہی خبریں ہوتی ہیں جو کہ ادھر ادھر سے موکلات سے آسمانوں سے چوری کر کے آتی تھیں. جنات کو بھی کوئی ایسا غیب کا علم نہیں ہے. ان کا اورا لڑ رہا ہوتا ہے ان کے خلاف. بیسکلی طور کے اوپر اورا جو ہے وہ آپ کے اورا کو دیکھتا ہے، آپ کی اورا کو، آپ کے حال نور کو، کہ آپ کے اندر قدرتی طور کے اوپر آپ کے اورا میں کتنی اسٹرینتھ ہیں، آپ کتنے انرجائز ہیں روحانی طور کے اوپر. تو جتنے زیادہ آپ انرجائز ہوں گے یہ اتنا اسے خائف ہوں گے. جتنا آپ کا اورا کمزور ہوگا آپ وہم وسوسوں میں ہوں گے، آپ نیگیٹیوٹی میں ہوں گے، ڈپریشن میں ہوں گے، ہر وقت اپنے آپ کو کوسیں گے، ہر وقت آپ اپنی زندگی کو جو ہے وہ الزام دیں گے، اپنے رشتوں کو، اپنے والدین کو، اپنے گھر کو، اپنی تعلیم کو، اپنے ملک کو، اپنے ارد گرد کے ماحول کو. اور ہر وقت جب آپ اس نیگیٹیوٹی میں ہوں گے تو آپ کا اورا کمزور ہوگا، تبھی ہی آپ کے اوپر حاوی ہوں گے. اب عمومی طور کے اوپر بچوں کا اورا بڑا کمزور ہوتا ہے کیونکہ بچوں میں بھی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہوتی ہے. خواتین کے اورا سم ٹائمز بڑے کمزور ہو جاتے ہیں کیونکہ ان کے پیریوڈیکل ڈیٹس آ رہی ہوتی ہیں اس وجہ سے بھی، اور سم ٹائمز پھر بہت ساری دوسری وہم وسوسوں کی کیفیت کی وجہ سے بھی. اب یہ چیز اگر ہم لوگ دیکھیں تو اس میں ہر وہ شخص جو کہ ایون مرد بھی ہے جب بہت زیادہ نپاکی میں رہنا شروع ہو جاتا ہے تب بھی یہ چیزیں حاوی ہونا شروع ہو جاتی ہیں. تو اسی وجہ سے طہارت بہت امپورٹنٹ ہے، اور صفائی جو ہے وہ نصف ایمان بھی ہے. اور اسی اعتبار سے پاکیزگی کا سب سے زیادہ جو ہے وہ دین اسلام میں کہا گیا ہے کہ آپ نے پاک رہنا ہے، پاکیزگی میں رہنا ہے، غسل کر کے رہنا ہے، نماز کی پابندی کرنی ہے. اور یہ چیز پھر آپ کو باقی کسی اور اقوام میں نہیں ملتی جو کہ یہاں پہ ملتی ہے. اب اس اعتبار سے دیکھا جائے تو اس میں جو 3 بروج ہیں اس میں سب سے پہلا زوڈک سائن جو آتا ہے یہ زوڈک سائن بنتا ہے لیو برج اسد. برج اسد کے حامل جو لوگ ہیں ان کے اورا میں اتنی اسٹرینتھنگ ہوتی ہے کہ یہ جنات کو مسخر بھی کر سکتے ہیں، جنات کو جلا بھی سکتے ہیں، جنات کو کنٹرول بھی کر سکتے ہیں، ان کی ایگزسٹنس کو فیل بھی کر سکتے ہیں، پوزیشنز وغیرہ کو. اور سیکنڈری طور کے اوپر ان میں یہ قابلیت ہوتی ہے کہ یہ لوگوں کو اس طرح ٹریٹ بھی کر سکتے ہیں کہ اگر کسی کے اوپر کچھ جنات حاوی بھی ہو جائیں تو جنات جو ہیں وہ ان سے ہمیشہ دور رہتے ہیں. اب اس دوسرے زوڈک سائن کی بات کریں تو دوسرا جو زوڈک سائن ہے وہ بنتا ہے پھر اسکارپیو. اسکارپینس کے اندر نا ایک کرزمیٹک پرسنالٹی ہوتی ہے، مخفی صلاحیتیں اور مخفی قوتیں جتنی بھی ہیں، مخفیت ان کی پرسنالٹی میں بہت زیادہ ہوتی ہے اور یہ مخفیت کوالٹیز کے حامل زوڈک سائن ہیں. تو اسکارپین جو ہیں ان سے بھی جنات اچھے خاصے دور بھاگتے ہیں کہ جہاں پہ اسکارپینز ہوں گے وہاں پہ جنات بہت زیادہ اس طرح کی عجیب و غریب شرارتانہ حرکتیں نہیں کریں گے. تو یہ چیز جنات کے اعتبار سے برج عقرب والوں کے لیے بھی کافی حد تک الارمنگ ہوتی ہے کہ اگر obviously وہ اورا کو دیکھ رہے ہیں لیکن ہمیں پتہ ہے کہ ان تینوں میں سے کسی ایک زوڈک سائن کا ہوگا. تو اسکارپیو زوڈک سائن والے جو لوگ ہیں ان کے اندر یہ پاور ہے، اسٹرینتھنگ ہے کہ یہ جنات کے اوپر حاوی ہونے کا حوصلہ رکھتے ہیں اور کسی طور کے اوپر اپنے امیج بلڈنگ کے اعتبار سے بڑے اسٹرانگ ہوتے ہیں. تو کوئی بھی چیز ان کو پرابلم نہیں کرتی. ٹھیک ہے. اب اس کے بعد ہم اگلے برج کی بات کریں تو جو تیسرا زوڈک سائن بنتا ہے وہ بنتا ہے پائسس برج حوت. پائسس زوڈک سائن جو ہے اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے خداداد ایسی صلاحیت رکھی ہوئی ہے کہ یہ اسپرچویلٹی میں بہت زیادہ انوالو ہوتے ہیں، مشاغل میں، عبادات میں، روحانیت میں، فلاحی کاموں میں، نیک نیتی میں، تہجد گزاری میں، بہت ساری قرآنی عبادات میں، اور کہیں نہ کہیں پہ اپنی ذات سے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے میں. تو ان کا نا اورا روحانیت کی وجہ سے بہت زیادہ گرو کر چکا ہوتا ہے. اب ان کا اورا کیونکہ بہت زیادہ گروتھ میں ہوتا ہے تو جنات جو ہیں وہ پائسس والوں کو بھی بہت زیادہ پھر ڈسٹرب نہیں کر رہے ہوتے اور ان سے بھی وہ کہیں نہ کہیں پہ تھوڑا سا دور بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کوئی ایسی حرکت جو ہے وہ پائسنز والوں کے ساتھ بھی نہ کی جائے کہ الٹا جو ہے وہ ان کے لیے خرابی ہو جائے، اور بجائے الٹا ان کے لیے خرابی ہو جائے پھر ان کو قید کیا جائے، ان کو حاضر کیا جائے، ان کو کسی طور کے اوپر بھگایا جائے یا جلایا جائے. تو یہ 3 ایسے زوڈک سائنز ہیں جس میں لیو ہے، اسکارپیو ہے اور پائسس ہے، کہ یہ 3 ایسے زوڈک سائنز ہیں جو کہ جنات سے روحانی طور کے اوپر زیادہ طاقتور ہوتا ہے.
اعصابی طور کے اوپر زیادہ مضبوط ہوتے ہیں، اور یہ کسی بھی طور کے اوپر اپنے اعصاب کو ایسی مخفی قوتوں کے سامنے حاضر نہیں ہونے دیتے، اور مخفی قوتوں کو اپنے اوپر یہ حاوی نہیں ہونے دیتے. یہ اپنے کنٹرول میں کر لیتے ہیں ان کو؟ کنٹرول میں بھی کر سکتے ہیں، اور کنٹرول لوگوں کے اوپر کسی طور پہ کنٹرول ہے تو یہ ان کو ہیلپ آؤٹ کر کے ان سے بھی بکوا سکتے ہیں. اچھا، بہت شکریہ سر. آپ کی یعنی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، 3 بروج کے حوالے سے بتا رہے تھے کہ جو جن بروج سے جنات بھی ڈرتے ہیں، اور ان کی طاقت اتنی ہوتی ہے، ان کا اورا اتنا مضبوط ہوتا ہے کہ یہ ان کے اوپر حاوی ہو جاتے ہیں. جانی صاحب کا نمبر ہماری اسکرین پر موجود ہے، اگر آپ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو رابطہ کر سکتے ہیں. مجھے اور جانی صاحب کو اجازت دیں. بہت شکریہ سر. آپ کی سلام پاکستان.